कैसा आपको आइडिया आता है, लेकिन एक कॉर्नर से लेना है इसको। आज एक ऐसे मौजू पे बात करूंगी मैं आपसे जो हर माँ के दिल के बहुत करीब होता है। माँ बनकर बच्चों की तरबियत कैसे करें। अगर आप एक हाउस वाइफ है तो समझ लें कि अल्लाह ताला ने ना आपको बहुत बड़ा दर्जा दिया है, क्योंकि अल्लाह ताला ने आपको बच्चों की पहली दरसगाह का दर्जा दिया है। आपकी गोद ही बच्चे का जो है ना वो पहली दरसगाह होती है। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल हसन महन मामा के चैनल पे आप तमाम देखने वालों को बहुत बहुत वेलकम है। उम्मीद है कि आप तमाम लोग सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको सलामत रखे। बच्चों को मारे बगैर, उनको डांटे बगैर, उनको डराए बगैर अपनी बातें बच्चों से कैसे मनवाएं या उनकी अच्छी तरबियत कैसे करें ताकि हमें खुद पे भी फख्र हो, अपने बच्चों पे भी फख्र हो। ऐसी कौन सी आदतें हैं, ऐसी 10 आदतें मैं आपके साथ शेयर करूंगी इंशाल्लाह आज के इस व्लॉग में, जो आपके लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद होंगी। आपके साथ वो बातें शेयर करने से पहले आपको थोड़ा सा बता दूं कि यहाँ पे ना संडे का दिन था और थोड़े से क्लिप मैंने रिकॉर्ड किए थे आपके साथ शेयर करने के लिए कि आप भी अपने बच्चों की किस तरह स्टडीज वगैरह में और उनके प्रोजेक्ट बनाने में हेल्प कर सकती हैं। समर पैक में ना काफी बच्चों को प्रोजेक्ट्स भी मिलते हैं, तो बस उनकी प्रिपरेशन हो रही थी क्योंकि उनके जो पापा है वो घर पे ही थे असम मिरहा के, तो हमने कहा चले मिल के ना बनाते हैं और सब एक एक प्रोजेक्ट जो है वो बना रहे थे और कंप्लीट होगा वो भी मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। साथ ही साथ ये भी बनाते हैं और साथ ही साथ मैं आपके साथ शेयर करती हूँ ऐसी 10 बातें जिनको जानकर, जिन पर अमल करके हम अपने बच्चों की बेहतरीन तरबियत कर सकते हैं। देखिए, सबसे पहली बात जो हमें याद रखनी है ना वो ये है कि माँ सिर्फ दूध पिलाने वाली नहीं बल्कि किरदार बनाने वाली होती है। और हजरत अली का भी यही कौल है, वो फरमाते हैं कि बच्चे की इब्तदाई तरबियत माँ की गोद से शुरू होती है। आप जो जुबान बोलती हैं बच्चे वही सीखते हैं, आप जैसा इखलाक दिखाती हैं वही उनका इखलाक बनता है। अगर आप सब्र, नरमी और दुआओं से काम लेती हैं ना तो बच्चे एक मुतमईन और बाशऊर इंसान बनते हैं। क्योंकि अगर हम किसी बिगड़े हुए बच्चे को देखते हैं ना, किसी को ऊंची आवाज में बोलते देखते हैं या वो बच्चा बहुत जिद कर रहा होता है, चिड़चिड़ा सा हो जाता है, तो इसके पीछे कहीं ना कहीं हम माओं का ही हाथ होता है। क्योंकि अक्सर हम अपने घर के कामों के प्रेशर में, जहनी दबाव में या अपने शौहर के साथ अगर किसी छोटी सी बात पे झगड़ा हो गया है या अगर ससुराल में रहती हैं तो किसी नन की किसी बात से या अपनी सास की किसी बात से या इवन कि अपनी फैमिली, अपने बहनों की किसी बात से, अम्मी से कोई बात हो गई, तो सारा गुस्सा ना कहीं ना कहीं अपने बच्चों पे निकाल रही होती हैं। और लाशऊरी तौर पर ऐसा होता है, यानी कि हम जानबूझ के ऐसा कर रही होती हैं, बस दिमाग में हमारी परेशानियां चल रही होती हैं और हम जो है ना बस गुस्से का इजहार कर देती हैं और वही गुस्सा हमारे बच्चों में जाके बैठ जाता है। बच्चे वो नहीं सीखते जो हम उनको सिखाते हैं, बच्चे वो सीखते हैं जो वो हमें करता हुआ देखते हैं। तो इसलिए सबसे पहला काम जो हमें बच्चों की तरबियत में करना है ना वो ये है कि हमने अपने आप को एक सही ट्रैक पे रखना है, अपनी जात पे भी थोड़ी सी मेहनत करनी है ताकि बच्चे हमें देख के ना पॉजिटिव सीखें और अच्छा सीखें और अच्छे रास्ते पे रहें। तो इसीलिए माँ की जो है ना अहमियत बहुत ज्यादा है और तरबियत की बुनियाद भी जो है ना एक माँ से ही होती है। अब दूसरी बात मैं आपसे शेयर करती हूँ कि रोजमर्रा के कामों में हम किस तरह अपने बच्चों की तरबियत कर सकते हैं। कभी कभार हमें ये समझ नहीं आ रही होती कि तरबियत करनी किस तरीके से है। क्या उनको हमने 1 घंटा पास बिठा के उनके साथ सारी नसीहतें उनको करनी है, या उनको कहीं हम किसी ऐसी अकेडमी में डाल दें जहाँ पे उनकी तरबियत हो जाए, या उनको कोई ऐसे कोई किसी इंसान के पास छोड़ दिया जाए जो उनको सही तरह समझाए। आखिर किस तरीके से हम इनकी तरबियत कर सकते हैं, हमें समझ में नहीं आ रहा होता किस रास्ते पे हम चलेंगे हमारे बच्चों की अच्छी तरबियत हो सके। तो दूसरी बात आपने जो याद रखनी है ना वो ये है कि आपने अपने बच्चों को वक्त देना है। यकीन करें, आपके ड्रामों से, फिल्मों से, मोबाइलों से, इन सब चीजों से कहीं ज्यादा जो अहम है ना वो आपके बच्चे हैं, जो आपका सरमाया है, जो आपका दिल, कहते हैं ना एक माँ का दिल होता है, वालिदैन के दिल होते हैं, ये आंखों की ठंडक होती है औलाद। तो अपने बच्चों को वक्त दें, उनका वक्त ना इधर उधर करके जाया ना करें, अपने बच्चों को वक्त दें। वक्त बहुत कीमती है। अगर आप अपने बच्चों को सहूलतें नहीं दे सकते, उनकी ख्वाहिशात को पूरा नहीं कर सकते, उनको वक्त तो दे सकते हैं ना, उस वक्त में उनको सिखाएं, अच्छे अल्फाज सिखाएं, उनको सलाम करना, उनको शुक्रिया बोलना, उनको माजरत जैसे अल्फाज की आदत बनवाएं ताकि अगर वो किसी को, कोई उनको नजर आए ना तो उसको वो सलाम करने वाले बने। कोई उनके साथ कोई नेकी करे उसको शुक्रिया बोलने वाले हों, अगर उनसे कोई गलती हो जाए तो वो माजरत करने वाले हों। जानवरों में और इंसानों में इसी चीज का फर्क होता है और वो होता है तरबियत। पालतू जानवरों के बच्चे भी पल जाते हैं, लेकिन इंसानों में और जानवर में एक यही फर्क है कि उनकी तरबियत, उनकी अच्छी परवरिश। तीसरे नंबर पर जो बात आती है ना वो आपने अपने बच्चों को सिखानी है नमाज की आदत। खुद नमाज पढ़ें और बच्चों को मोहब्बत से समझाएं। अपने बच्चों को अपने साथ खड़ा करें। अगर बच्चे आपके छोटे हैं ना, 7 साल से छोटे हैं, तो उनको अपने साथ, बल्कि बताने की जरूरत ही नहीं है, आप खुद नोट करें, जब आप नमाज बिछाएंगे तो आपके वो छोटे छोटे बच्चे खुद ब खुद आके आपके साथ नमाज पढ़ने लग जाएंगे। बच्चों को इतना शौक होता है। और अगर 7 साल से बड़े बच्चे हैं तो उनको समझाएं, उनको अपने साथ नमाज में ना खड़ा करें और अपने साथ उनको नमाज पढ़ाएं। अगली बात जो है ना वो ये है कि अपने बच्चों को कहानियां सुनाएं।
اور کہانیاں آپ تبھی سنائیں گے جب اپنا وقت بچوں کے لیے نکالیں گے. اسلامی کہانیاں آج کل تو اتنی زبردست بکس آئی ہوئی ہیں اور اتنی سستی سستی کتابیں ہیں, 20 روپے 30 روپے میں اتنی اچھی کتابیں مل جاتی ہیں. وہ لے کے آپ اپنے بچوں کو وہ سنائیں. اگر آپ نہیں خرید سکتے یا آپ نہیں خریدنا چاہتے تو آپ اپنے بچوں کی جو کورس کی بک ہوتی ہے نا, ان کے اسکول میں جو بکس لگی ہوتی ہیں ان میں سے اسلامیات کی بک لے کے, اردو کی بک لے کے, اس میں اتنی پیاری کہانیاں, اتنی مزے کی کہانیاں ہوتی ہیں اور ان میں سبق بھی ہوتا ہے. تو وہ والی کہانیاں بچوں کو کہیں پڑھیں, آپ بچوں سے بڑی خوشی خوشی سنیں. بچوں کے مجھے سناؤ پڑھ کے, میرا دل کر رہا ہے آپ کہانی پڑھو اور میں اسے سنوں. اس طرح کر کے اپنے بچوں کے ساتھ انوالو رہیں. اگلی بات یہ کہ تنقید کے بجائے بچوں کی رہنمائی کریں. اگر آپ کا بچہ غلطی کرے تو ڈانٹنے کے بجائے اسے پیار سے سمجھائیں. دیکھیں غلطیاں سب سے ہوتی ہیں, ہم اتنے بڑے لوگ, اتنے بڑے ہو گئے ہیں, اتنی ہماری عمریں ہو گئی ہیں, لیکن پھر بھی ہم سے غلطیاں ہو جاتی ہیں. خود اس بات کو سمجھیں کہ ہم سے بھی اکثر صحیح فیصلے نہیں ہوتے. کہیں بات کرتے وقت ہمیں سمجھ نہیں آ رہی ہوتی ہم کیا بات کریں, کوئی ہم سے ایسا سوال کرتا ہے ہمیں جواب نہیں آ رہا ہوتا. تو جب والدین ہو کے ہم سے بھی غلطیاں سرزد ہو جاتی ہیں تو ہم خود کو سزا نہیں دیتے. تو بچوں کی چھوٹی سی غلطی پہ ہم کیوں ان کو سزا دینے لگ جاتے ہیں, ان کو تنقید کرنے لگ جاتے ہیں, ان کو ڈانٹنے طنز کرنے لگ جاتے ہیں ان پہ. تو آپ نے یہ غلطی بالکل بھی نہیں کرنی اور اپنے بچوں کو پیار سے سمجھانا ہے. اگلی بات یہ کہ آپ نے اپنے بچوں کو نا دعائیں سکھانی ہیں, روزمرہ کی دعائیں. کھانا کھانے کی دعا, کھانا کھانے کے بعد کی دعا, واش روم جانے کی دعا, واش روم سے باہر آنے کی دعا, گھر سے جانے کی دعا, سیڑھیاں اترنے کی, سیڑھیاں چڑھنے کی دعا. بہت چھوٹی چھوٹی سی دعائیں, مختصر سی دعائیں ہیں. اور یہ ہے کہ یہ دعائیں جب آپ بچپن سے بچوں کو عادت ڈال دیتی ہیں نا تو یہ ان کے لیے بہت اچھی ایک ہیبٹ ہے بچوں کے لیے. اور ایون کہ میں اگر اپنی آپ کو بتاؤں, اگزامپل دوں, تو میرے بچے چھوٹے ہی تھے تب سے ان کو میں گھر سے جانے کی دعا, واش روم کی دعا, یہ دعائیں بہت ضروری ہوتی ہیں. اور سونے کی دعا, دودھ پینے کی دعا. تو اگر آپ کو خود نہیں آتی, آپ یوٹیوب پہ سرچ کریں, ہر دعا وہاں پہ آپ کو مل جائے گی. اور اپنے بچوں کو نا رات کو جب بچے سو رہے ہوتے ہیں نا, وہ سب سے بیسٹ ٹائم ہوتا ہے. بچوں کے پاس جب آپ لیٹی ہوتی ہیں, بچوں سے باتیں کر رہی ہوتی ہیں نا, ساتھ ہی ساتھ یہ ریپیٹ کروایا کریں روزانہ ایک دعا. اگر نہیں یاد ہوتی 2 دن 3 دن اس کو لے لیں, لیکن 2 سے 3 دن میں آرام سے بچوں کو دعا یاد ہو جاتی ہے. اتنی چھوٹی چھوٹی سی دعائیں ہوتی ہیں اور بچے نا بڑا انٹرسٹ لے کے بھی دعائیں جو ہیں وہ یاد کرتے ہیں. ایک اور بات آپ یاد رکھیں کہ ماں ہونا نا آسان نہیں ہے, لیکن اللہ کا قرب اسی میں ہے. وہ کہتے ہیں نا کہ جو ماں ہے نا اس کا بڑا درجہ ہے. اکثر عورتیں پریشان ہو جاتی ہیں کہ ہم تو ایکسٹرا جو ہے نوافل نہیں پڑھ سک رہی, یا ہم تو ایکسٹرا جو ہے عبادت نہیں کر سک رہی, بس نماز ہی بڑی مشکل سے ہم سے پڑھنے ہوتی ہے, ہمارے بچے ہم کیا کریں. تو یقین کریں اگر آپ اپنے بچوں کے کام خوشی خوشی کرتی ہیں نا, یہ آپ کی بہت بڑی عبادت ہے. اگر ایک ماں جو اپنے بچے کی وجہ سے تکلیف سہتی ہے نا, اگر اس رات کو اٹھ کے اپنے بچے کو فیڈ کرواتی ہے, اپنے بچے کو اس کا ڈائپر چینج کرتی ہے, یہ سب آپ کی عبادت میں لکھی جا رہی ہیں چیزیں. اس کو آپ چھوٹا نہ سمجھیں, اس کو بوجھ نہ سمجھیں کہ میں کس مصیبت میں پھنس گئی ہوں. اکثر عورتوں کی یہ بھی سوچ ہوتی ہے کہ کیا مصیبت ہے, بس میں پریشان ہو گئی ہوں, تھک گئی ہوں. نہیں, آپ میری یہ بات یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے یہ سب چیزیں آپ کی عبادت میں لکھی ہوئی ہیں. تو آج سے خوشی خوشی جو ہے نا یہ سارے کاموں کو کریں. اور یہ تربیت کرنا کوئی مشکل کام نہیں ہے. یہ چھوٹی چھوٹی سی باتیں میں آپ سے اسی لیے شیئر کر رہی ہوں تاکہ ان پہ عمل کر کے نا آپ کی زندگی سنورے, آپ کی اولاد کی زندگی سنورے. کیونکہ ہم اگر کسی سے مشورہ بھی کرتے ہیں تو اتنی بڑی بڑی ہمیں باتیں سننے کو مل جاتی ہیں, ایسے کر لو ویسے کر لو, اور ہمیں سمجھ کچھ بھی نہیں آ رہا ہوتا. اسی لیے میں آپ کے ساتھ مختصر قسم کی باتیں شیئر کر رہی ہوں جو آپ کو آسانی سے سمجھ بھی آ جائیں اور آپ ان پہ آسانی سے عمل بھی کر سکیں. دیکھیں تربیت میں نا کبھی بھی جلدی نہ کریں, وقت دیں, خود سیکھیں اور سکھائیں. اگر آپ صبر سیکھیں گے نا تو بچہ بھی صبر سیکھے گا. اور سب سے امپورٹنٹ بات وہ یہ کہ آپ نے نا خود کو کمتر نہیں سمجھنا, آپ گھر کی بنیاد ہیں. اگر آپ کو کچھ نہیں بھی آتا نا, کسی چیز میں آپ تھوڑی ویک نہیں ہے تو اس کو سیکھ, کیونکہ عقل مند اور کامیاب انسان وہی ہوتا ہے جو سیکھنے میں شرم محسوس نہ کرے. تو بہت سی چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو ہمیں نہیں سمجھ میں آ رہی ہوتی, تو ہمیں بغیر کسی شرم کے نا ان کو سیکھ لینا چاہیے. بس یہ بات یاد رکھیں, اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کی محنت کا پھل دیر سے ملے گا مگر بہت خوبصورت ہوگا. ماں بن کر اگر آپ نے اچھا انسان بنایا تو آپ کی دنیا اور آخرت دونوں سنور جائیں گی. اللہ ہم سب کو صبر, حکمت اور محبت سے بچوں کی تربیت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یقین کریں یہ بچے اتنے خوبصورت ہیں نا, یہ اولاد کا تحفہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بہت پیارا دیا ہے. اور یہ اس کی قدر ان لوگوں سے پوچھیں جن کے پاس اولاد نہیں ہے. ان سے پوچھیں کہ اولاد کی تڑپ کیا ہوتی ہے, اولاد کی قدر کیا ہوتی ہے, اور اولاد ہونا کتنی نعمت ہے. تو بس اللہ تعالیٰ ہم سب کو جو ہے نا اپنی اولادوں کی طرف سے ٹھنڈی ہوائیں دے. اللہ تعالیٰ ان کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک, ہمارے دل کا سکون بنائے. اللہ تعالیٰ سب کو اولاد کے غم سے محفوظ فرمائے. کیونکہ ایک ماں کی زندگی میں اچھی طرح سے سمجھ سکتی ہوں کہ وہ بس نا اپنی اولاد کے ارد گرد ہی گھوم رہی ہوتی ہے, سوتے میں بھی اپنی اولاد کی بس اپنی اولاد کے لیے دعائیں, اٹھتے بیٹھتے اپنی اولاد کی فکر ہی رہتی ہے, ان کے لیے دعائیں کرتے کرتے ماں کی زبان نہیں تھکتی.
تو ماں تو ہے نا قدرت کا ایک انمول تحفہ ہے، اور انمول تحفہ جو ہم ہیں نا، تو ہم نے اپنے بچوں کو بھی انمول بنانا ہے۔ امید ہے جتنی باتیں میں نے آپ سے شیئر کی ہیں آپ کو اچھی لگی ہوں گی، آپ کے لیے ہیلپ فل رہی ہوں گی، آپ کے لیے یہ آپ کے بچوں کی تربیت میں مددگار ثابت ہوں گی۔ اللہ تعالیٰ سے یہی امید ہے، اللہ تعالیٰ سب کی اولادوں کو نیکی کی راہ پہ رکھے۔ یہاں تک تھا آج کا ولاگ، ملوں گی انشاءاللہ آپ سے نیکسٹ ولاگ میں۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔